تبدیل ہو گیا، گرمی کا زور ٹوٹا اور ہواؤں نے بادلوں کا استقبال کیا۔ تفصیلات دیکھیے لاہور سے دعا مرزا کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، شہر میں ٹھنڈی ہواؤں کا راج ہے اور موسم خوشگوار ہو چکا ہے۔ گزشتہ دنوں سے بہت زیادہ گرمی پڑی تھی اور 45 ڈگری سینٹی گریڈ تک شہر لاہور کا درجہ حرارت گیا، لیکن آج بادل نے بسیرا کیا ہے لاہور کی ہواؤں پر اور اس وقت موسم خاصا خوشگوار ہے، جس سے لاہوریوں کے چہرے بھی کھل اٹھے ہیں۔ محکمہ موسمیات نے بھی یہ خوشخبری سنا دی ہے کہ آئندہ 2 روز تک موسم بھی خوشگوار رہے گا، اس کے ساتھ ساتھ گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ تو یہ کہا جا رہا تھا پہلے کہ ٹیمپریچر جو ہے وہ کمی اس میں واقع نہیں ہوگی، لیکن ابھی اگر بات کریں تو 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ گزشتہ دنوں میں 46 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی گیا، لیکن ابھی 2 روز تک درجہ حرارت میں بھی کمی واقع آئے گی، جس سے گرمی کا زور بھی ٹوٹ جائے گا۔ جی